الفجر مارٹ, ایک ایسی جگہ جہاں ضروریات زندگی کی تمام اشیاء آپ کو ملے ایک ہی چھت تلے, اور وہ بھی انتہائی مناسب ریٹس پر. الفجر مارٹ کی دھماکہ خیز آفر. الفجر مارٹ لایا اپنے صارفین کے لیے کسٹمر لائلٹی کارڈ. تو آج ہی الفجر مارٹ سے شاپنگ کریں اور پائیں ہمیشہ کے لیے 5% تک کا خصوصی ڈسکاؤنٹ. صرف یہی نہیں, الفجر مارٹ لایا اپنے صارفین کے لیے فری ہوم ڈیلیوری کی خصوصی سروس. الفجر مارٹ, 263B بٹالہ کالونی, فیصل آباد. فار فری ہوم ڈیلیوری کال 0418545554.